الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على نعمه وفضله وامتنانه ونيجر لطفه وبرهانه لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد ويكون مورثا هالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسل ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم لا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون بالآخر آپ سب کی دعاؤں نے مجھے 1393 ہجری کے آغاز پر پھر ایک مرتبہ اس قابل بنا دیا کہ میں وقت کے ایک اہم مسئلے پر آپ سے گفتگو کروں. اللہ سے ملتجی ہوں اور واسطے سے انہی شہیدوں کے جن کے نام سے یہ مجلسیں وپا ہیں دعا کرتا ہوں کہ عنوان پر سیر حاصل گفتگو ہو اور میں اپنے مدعا کو آپ تک اور آپ کے ذریعے آپ کے احباب تک اور جہاں جہاں یہ آواز جا رہی ہے وہاں تک پہنچا سکوں. عنوان کا علم آپ کو ہے اسلام اور حقوق بشر اسلام اینڈ ہیومن رائٹ. یہ مسئلہ اس لیے بہت ہی اہم ہے کہ صدہا برس کی کروٹوں کے بعد اور
صدیوں کے خون ریز انقلابات کے بعد دنیا نے یہ طے کیا کہ انسان کا انسان پر کچھ حق ہے اور اس حق کو ماننا چاہیے، تسلیم کرنا چاہیے. پہلے 1215 عیسوی میں میگنا کارٹا کے نام سے انگلینڈ میں مملکت کو اور مملکت کے نمائندے کو یعنی بادشاہ وقت کو اس بات پر مجبور کر دیا گیا کہ وہ فرمان مشروطیت پر دستخط کرے، اور جس کا مطلب یہ تھا کہ شخصی آزادیاں سلب نہ ہوں. تفصیلات میں ہم بات جائیں گے، یہ تقریر تمہیدی ہے. اس کے بعد 1798 میں فرانس نے لا ڈکلریشن کے نام سے ایک اعلان کیا کہ جہاں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم پاپائیت سے بیزار ہو کر، مذہب سے حیران ہو کر، ملوکیت کے استبداد سے پریشان ہو کر اپنی آزادی کو منوانا چاہتے ہیں، ایک خونریز انقلاب ہوا اور انہوں نے اس طرح سے حقوق بشر کے لیے 63 آرٹیکل پاس کروائے. اور بالآخر انجام یہ ہوا کہ 1948 عیسوی میں دسمبر کی 10ویں تاریخ تھی کہ اقوام متحدہ نے یہ طے کیا کہ 30 آرٹیکلز میں یا 30 مادے ہوں گے اس قانون کے، اس ڈکلریشن کے، جس میں ہم انسان کے حقوق کی حفاظت کا اعلان کریں گے. اور اقوام عالم کو اور دنیا کی حکومتوں کو اس بات پر آمادہ کریں گے کہ یہ بشر اور بشر کے حق کی حفاظت، انسان اور انسان کے حقوق کی نگرانی متمدن دنیا کے لیے لازم ہے، اور بڑھتی ہوئی تہذیب کا یہ لازمہ ہے کہ حقوق بشر کی حفاظت ہو. اور اس کے بعد سے آج تک ہر سال 10 دسمبر کو یوم حقوق بشر منایا جا رہا ہے، جہاں سب مل کر جمع ہوتے ہیں اور تعریفیں ہوتی ہیں کہ یہ اقوام متحدہ کا بڑا کارنامہ ہے. میری مجلسوں کا یہ مقصد نہیں ہوگا کہ میں اس اعلامیہ حقوق بشر پر کوئی اعتراض کروں یا ان 30 آرٹیکلز پر میں معترض بنوں. میری تقریروں کا تقاضا یہ ہے کہ 1948 میں متمدن دنیا کو جو بات سمجھ میں آئی، 1948 میں متمدن دنیا کو جو بات سمجھ میں آئی، وہ آج سے 1400 برس پہلے ایک مکمل نظام کی صورت میں وحی ربانی کی حمایت کے ساتھ دنیا کے سامنے اس قانون کو پیش کیا گیا اور یہ کہا گیا کہ لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون، ہم نے کتاب کو نازل کیا ہے اس میں تمہارا ہی ذکر ہے، کیا تم عقل سے کام نہیں لوگے؟ تو اسلام نے جو حقوق بشر دیے اور اسلام نے
جو انسانیت کے حقوق کا احترام کیا وہ میری ان تقاریر میں زیر گفتگو ہے تاکہ آپ اور پڑھے لکھے احباب اور آپ کے توسط سے سمجھدار انسان غور کریں کہ آج کے دیے ہوئے اعلامیہ حقوق بشر میں جو 30 مادے ہیں 30 آرٹیکلز ہیں جس میں حقوق کی حفاظت کا دعویٰ کیا گیا ہے کہ ہم انسانی حقوق کی حفاظت کریں گے تو آپ نے ان کو برسر کار کس طرح سے پایا کہاں کہاں حقوق کی حفاظت ہوئی کس کس کو کہاں کہاں بچایا دنیا میں کیا آج انسان حیران نہیں ہے دنیا میں آج کہیں کوئی کیا اسیر نہیں ہے دنیا میں کیا آج کوئی استبداد کا نشانہ نہیں ہے ایک انسان نہیں قومیں کس طرح سے پریشان ہیں ممالک کس طرح سے حیران ہیں اور وہ کیا اختیار ہے اعلامیہ حقوق بشر کے نفاذ کے بعد کہ اگر کوئی ملک قانون کو تسلیم نہ کرے تو ہم یوں منوائیں گے وہ کیا اختیار ہے یونائٹڈ نیشنز کے پاس کہ اگر کوئی اس قانون حقوق بشر کو تسلیم نہ کرے تو ہم اس کو اس طرح سے مجبور کریں گے بغیر اختیار کے بغیر پاور آف ایگزیکیوشن کے اور جس کے متعلق قانون نے یہ طے کر لیا کہ یہ کوئی صحیح معنی میں اس کی حیثیت قانونی نہیں ہے اخلاقی ہے اخلاقی ہے قانونی حیثیت نہیں ہے دنیا کی مستبد قوموں نے اس کو ٹھکرا دیا حشر یہ ہے کہ آج ساری دنیا پریشان ہے ہم ہوں کہ کوئی اور ہو اسی زد پر ہیں کہ دیکھیے حقوق بشر کی کس طرح سے حفاظت کی جاتی ہے بہرحال آپ ہم سے اعلامیہ حقوق بشر پر گفتگو سنیں گے کہ فرانس نے کیا کیا انگلستان نے کیا کیا یونائٹڈ نیشنز نے کیا کیا مگر یہ تقریر سیاسی نہیں ہے یہ تقریر صرف مذہبی ہے اور صرف مذہبی صرف اس واسطے کہ جہاں اس نے پریمبل دیا جہاں اس نے مقدمہ لکھا جہاں اس نے تعارف کروایا اس اعلامیہ حقوق بشر کا وہاں عجیب و غریب تعارف تھا وہاں تعارف یہی تھا کہ انسان کو عقل دی گئی ہے انسان آزاد پیدا ہوا ہے اس لیے انسانوں کو مل جل کر رہنا چاہیے اور ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش کرنا چاہیے یہ گفتگو کہ چونکہ ہے اس لیے مل جل کے رہنا چاہیے کیا صحیح طور پر یہ گفتگو صحیح طور پر یہ جملہ کیا اس بات کی صراحت کر سکتا ہے کہ حق انسان کو جو دوسرے انسان پر ہے ایک قوم کو حق جو دوسری قوم پر ہے ایک ملک کے رہنے والوں کو حق جو دوسرے ملک کے رہنے والوں پر ہے آخر اس کا سورس کیا ہے اس کا مادہ کیا ہے اس کا سر چشمہ کیا ہے یہ حق کہاں سے پیدا ہوتا ہے کیوں انسان انسان کی مدد کرے کیوں انسان انسان کا ساتھ دے کیوں انسان مظلوم انسان کی حمایت کرے آخر یہ حق پیدا کیسے ہوتا ہے اگر فقط عقل اس حق کو پیدا کرنے کے قابل ہوتی تو آج سے ہزاروں برس پہلے یہ اعلامیہ حقوق بشر آ جاتا اگر عقل میں فقط یہ قابلیت ہوتی کہ انسان کے حقوق کی حفاظت کر لیتی
تو ظاہر ہے کہ جب انسان پیدا ہوا تھا تو اسی وقت اس کی عقل بھی اس کی رہنمائی کرتی. ظاہر ہے کہ انسان پیدا ہوا تھا اور آپ کہتے ہیں کہ عقل کے ساتھ پیدا ہوا تھا, مگر حابیل بھی پیدا ہوئے تھے اور قابیل بھی پیدا ہوئے تھے, لیکن بھائی نے بھائی کو قتل کر دیا, عقل نے رہبری نہیں کی اور عقل نے راستہ نہیں بتلایا. تو جہاں ایک انسان دوسرے انسان کو قتل کرتا ہے, وہاں ایک پوری قوم دوسری قوم کو قتل کر سکتی ہے, وہاں ایک ملک دوسرے ملک کو تباہ کر سکتا ہے. یہاں فرد کے مجموعے کا نام اجتماع ہے. اور اس طرح سے آپ دیکھیں گے کہ عقل کو بنیاد بنا کر یہ طے کرنا کہ حقوق بشر اس لیے لازم ہے کہ انسان با عقل ہے, با ہوش ہے, با ضمیر ہے, اور پھر اس پر یہ لازم ہے کہ وہ اپنے بھائیوں کی حفاظت کرے, اس لیے کہ وہ سارے انسان اسی کے ساتھی ہیں. میں صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ انسان سے انسان کا رشتہ کیا ہے؟ انسان سے انسان کا رشتہ کیا ہے؟ کہاں پر چوک ہوئی؟ پہلی غلطی کہاں ہوئی؟ کس کو بھولا؟ کون نظر میں نہیں رہا؟ عجیب بات یہ ہے کہ قانون حقوق بشر کے بنانے والے مذہبی بھی تھے, وہ دین بھی رکھتے تھے, وہ اپنے آپ کو کسی مذہب کا علم بردار بھی سمجھتے تھے, مگر اس کے باوجود آغاز میں, تمہید میں, پریمبل میں, پہلی دفعہ میں جو امیشن ہوا, جس چیز کو بھلایا گیا, جس چیز کو چھوڑ دیا گیا, وہ وہی منزل ہے جہاں سے ہم اپنی تقریر کا اور اپنی فکر کا آغاز چاہتے ہیں. اور وہ یہ ہے, کہ آپ کو مجھ سے, مجھ کو آپ سے رابط کیا ہے؟ ایک مقام کے رہنے والوں کو دوسرے مقام کے رہنے والوں سے رابطہ کیا ہے؟ ایک قوم کو دوسرے قوم سے ارتباط کی صورت کیا ہے؟ وہ کون سا چشمہ ہے جو ملا رہا ہے, یونائٹ کر رہا ہے کہ ملے رہو؟ تو آپ نے دیکھا, یہی وجہ ہے کہ اسلام نے جب اعلامیہ حقوق بشر کے لیے پریمبل بنایا تو پہلی منزل یہ قرار دی کہ یاد رکھو رب العالمین کے لیے حمد ہے. یہ سورہ فاتحہ نہیں ہے, یہ اسلام کے اعلامیہ حقوق بشر کا پریمبل ہے, تعارف ہے, تمہید ہے کہ رب العالمین کو مانو. وہ جو روزی رساں ہے رحمان, وہ جو جزا کے لیے سلا دیتا ہے رحیم, اور پھر دیکھو اس کو مانو اور اس حق کو تسلیم کرو جو پہلا حق ہے تمہارے لیے. جو پہلا حق ہے وہ یہ ہے کہ بندگی اس کی ہو. ایاک نعبد اعبد نہیں ہے, میں عبادت کرتا ہوں نہیں ہے, نعبد جمع کا صیغہ ہے, ہم سب تیری عبادت کرتے ہیں. بہت بہت ایاک نعبد, ہم سب تیری عبادت کرتے ہیں. بھائی تنہائی میں آپ نماز پڑھ رہے ہیں, تنہائی میں آپ نماز پڑھ رہے ہیں, کبھی آپ نے غور کیا کہ آپ نے جماعت کے چہرے کو کیسے استعمال کیا؟
آپ تو یہ کہتے یا تو اعبدو میں تیری عبادت کرتا ہوں نہیں تنہائی میں بھی رہو تو اس شرک کے بعد کو نہ بھولو کہ جو پورے عالم ایمان و عالم اسلام کے ساتھ ہے کہ ایاکا نعبدو ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں و ایاکا نستعین اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں اب پتا چلا کہ سورس یہ ہے سرچشمہ یہ ہے ایک انسان کو دوسرے انسان پر حق اسی لیے ہے کہ پیدا کرنے والا ایک ہے خالق ایک ہے عالمین کا پروردگار ایک ہے اگر اس پر ایمان ہوتا تو دل میں ڈر ہوتا ظالم پیچھے ہٹتا مگر ایمان ہی نہیں تھا تم نے ایک کو بھلایا اور آج در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہو اور چاہتے یہ ہو کہ قانون کو کوئی مان لے یہ کیسے ممکن ہوگا اس لیے ممکن نہیں کہ تم سر چشمے کو بھلا دیا تم نے یہ نہیں بتلایا کہ یہ ارتباط کا طریقہ ارتباط کا سوچ ارتباط کا ذریعہ کیا ہے انسان کا انسان سے متعلق رہنا اسی لیے تو ہے کہ خالق سب کا ایک ہے تو اب گفتگو آگے بڑھی قرآن نے کہا الحق من ربک فلا تکونن من الممترین حق تو ملا ہے تیرے رب سے تیرے رب سے خبردار شک کرنے والوں میں نہ بننا الحق من ربک تو جو آغاز حق کو بھلا دے وہ انجام تک پہنچے گا کیسے اس لیے بندگی لازم تھی مگر ہوا کیا ہوا یہ کہ تعریف کو کرتے جائیے انسانیت کی تو پتہ چلے گا کہ مذہب کا نام لے کر پاپائیت نے مذہب کا نام لے کر کلیسا نے مذہب کا نام لے کر مذہب کے علم برداروں نے انسانیت کا اتنا لہو بہایا تھا کہ دیکھنا جرم تھا بولنا جرم تھا سوچنا جرم تھا تحقیق جرم تھی مطالعہ جرم تھا کسی زمین کا پتہ چلا لینا جرم تھا کسی نئے مقام کا پتہ دینا جرم تھا آسمانوں کی طرف دیکھنا جرم تھا زمین کی گردش کا خیال جرم تھا زمین کی کشش ثقل پر گفتگو جرم تھی کسی کو سولی دے دی کسی کو قید کر دیا کہ تم نے یہ کہا کیوں جبکہ بائبل میں نہیں ہے جبکہ تورات میں نہیں ہے جبکہ سینٹ پال نے یہ نہیں کہا کہ امریکہ کا کوئی وجود ہے تم نے کیسے بتلایا کہ امریکہ کا وجود ہے اس لیے ایسے وجود کا پتہ دینے والے کو سزا دے دی گئی تو جہاں مذہب کا نام لے کر اتنا ظلم کیا گیا ہو وہاں خدا کے وجود پر گفتگو کیسے ہوتی ان باتوں کو آپ سمجھ رہے ہیں بڑا عجیب و غریب عنوان ہے جس سے آپ یقیناً نفع اندوز ہوں گے اور آپ کی فکر کی روشنی میں میں بھی راہ پاتے ہوئے آگے بڑھوں گا مذہب سے تو یہ دشمنی تھی مذہب سے تو یہ پریشانی تھی پاپائیت و مسیحائی مسیحیت و چرچ و کلیسا سے اتنی بیزاری تھی انسان کو کہ وہ چاہتا تھا کہ یہ نام بھی نہ آئے اس لیے اس نے شروع کیا عقل سے کیونکہ عقل ہے اس لیے ایک دوسرے کو نہ بھولے عقل ہے اس لیے ایک دوسرے کے حق کو فراموش نہ کرے مذہب ان کو ٹھکرا چکا تھا اس لیے نام خدا کا زبان پر نہیں آیا اور اسلام جب حقوق بشر کا اعلان کرتا ہے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم
عالمین کے رب کے لیے حمد ہے تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں. ہاں اب سیدھا راستہ بتلا, اب سیدھا راستہ بتلا, اب تیری نعمتوں کے معترف ہو کر آگے بڑھ رہے ہیں اور تیری راہ میں آگے جائیں گے. اب اس کے بعد اب قرآن کو دیکھتے جائیے تو پتا چلے گا کہ قرآن مجید میں 274 مقام پر حق سے گفتگو ہے. حقوق سے گفتگو 274 مقام پر ہے اور نہج البلاغہ میں حق پر گفتگو 336 مقام پر ہے. جہاں تک حافظہ ساتھ دے گا آیتیں پڑھتے جاؤں گا اور امیر المومنین کے کلام کو سند میں پیش کرتا جاؤں گا کہ حق کی تعریف کیا ہے, حق کا گفتگو کیا ہے, کس طرح سے حق کو آگے بڑھایا گیا اور کیا سمجھانے کی کوشش کی گئی. یاد رکھو جو آغاز کو بھلا دیتا ہے اس سے یہ کیا توقع کی جائے کہ وہ انجام پر ایمان رکھتا ہو. اس لیے نتیجہ یہ ہوا کہ قرآن نے جب حقوق بشر کا اعلان کیا اور یہ بتلایا کہ دیکھو یہ حقوق ہیں اور یہ حق ہم دے رہے ہیں, تو اس کے ساتھ ہی ایک مرتبہ آواز آئی کہ پہلے یہ جان لو کہ جب شروع کرو تو اقرا بسم ربک الذی خلق, اپنے رب کے نام سے شروع کرو جس نے پیدا کیا. تم خود تو نہیں بن گئے, یہ قومیں اکایت تو زمین سے نہیں ابھر گئیں, اور جب تم خود اپنی مرضی سے نہیں بنے تو کیا اپنی مرضی سے مرو گے؟ تو آپ نے دیکھا کہ یہی وہ منزل تھی جہاں سورہ علق جو پہلی وحی ہے حقوق بشر کی اسلام میں وضاحت کر دی. اقرا بسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, ہم نے بستہ لہو سے بنایا. اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم کلا ان الانسان لیطغى. ہاں یہ انسان باغی ہے, ان راہ استغنا, جب وہ دیکھتا ہے کہ مجھ میرے پاس سب کچھ ہے, کھانے کے لیے آرام ہے, سہولتیں ہیں, وہ باغی ہوتا ہے. مگر وہ بھولتا ہے کہ رجعت پھر اپنے معبود کی طرف ہے. وہ بھول رہا ہے کہ ادھر ہی جانا ہے. تو آپ نے دیکھا اگر آغاز کو بھلا دیا تو انجام کو بھی انسان بھلا دے گا, اور اس لیے جو انا للہ نہیں جانتا وہ انا الیہ راجعون کیا کہے گا. جو انا للہ نہیں جانتا وہ انا الیہ راجعون کیا کہے گا. جو انا الیہ راجعون نہیں کہتا وہ حساب و کتاب کی کیا پرواہ کرتا ہے, وہ اپنی ذمہ داریوں کو کیا سمجھتا ہے. وہ یہ سمجھتا ہے کہ آئے ظلم کیا مر گئے, کون پوچھنے والا ہے. اسی طرح مستبد حکومتیں قائم ہوئیں اور انہی مستبد حکومتوں کے خلاف جب کبھی آواز کو بلند کرنے کی کوشش کی گئی تو وہ کام آسان نہیں تھا. وہ کام انہیں بندگان حق کے سپورٹ کیا گیا جو حقوق بشر کی حفاظت کرتے ہوئے سارے انسانوں کو ٹٹولتے نہ پھرے کہ تم بھی آؤ
تم بھی میری مدد کرو. نہیں, وہ اکیلا آگے بڑھ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ اب وہ ذمہ داری کروں لوں گا حقوق بشر کی کہ 1300 برس گزر جانے کے بعد بھی جب محرم کا چاند آسمان پر آئے گا تو تم میری یاد مناؤ گے. گفتگو اس منزل پر پہنچی. ظاہر ہے کہ میں چاہتا تھا کہ اپنی تقریر کے طریقوں کو بدل دوں یا اپنی گفتگو کی کیفیت میں تھوڑی سی اصلاح کروں, لیکن میں نے یہ دیکھا کہ عادت سے مجبور ہوں, اسی انداز سے مجھے بولنا پڑتا ہے جس کا میں عادی رہا ہوں, اور پھر میری مجبوریاں بھی ظاہر ہیں. لیکن میں ایسا سمجھتا ہوں کہ شاید مجھے مہلت اسی لیے دی گئی کہ فریضہ ادا ہوتا رہے اور اسی میں میں اپنے انجام کو پالوں. اس لیے مجھے اس کی فکر نہیں ہے کہ میری آواز کتنی بلند ہو رہی ہے یا کس قوت سے بول رہا ہوں. بہرحال میرا کام ہے سمجھانا, میرا کام ہے, اور سمجھاتے ہوئے یہ کہتا ہوں کہ یہ اعلامیہ حقوق بشر ہے, اسلام کا ڈکلریشن آف ہیومن رائٹس ہے اسلام کی طرف سے جو اعلان کر رہا ہے ثم ردوا الى اللہ مولاہم الحق. ان کو لوٹایا جائے گا ان کے مولا کی طرف جو حق ہے. دیکھیے گفتگو میں آمیزش نہ ہو, مینٹل ریزرویشن نہ ہو, یعنی مالک کا اتنا حق ہے ہم پر, اتنا حق, اتنا حق کہ زندگی بھر اگر وہ حق ہم اور ساری انسانیت ادا کرے تو حق ادا نہ ہو. جان دی ہوئی اسی کی تھی, حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. نتیجہ یہ ہے کہ اگر پوری انسانیت مل کر یہ طے کرے کہ ہم اس کے حق کو ادا کریں گے, حق ادا نہیں ہو سکتا. نفس نفس پر حق, سانس سانس پر حق, ایک ایک نگاہ پر حق, خون کی ایک ایک بوند کی حرکت پر حق, نبض کی ایک ایک جنبش پر حق, اتنا حق ہم پر اس کا واجب الادا ہے کہ اب اس کا نام ہی حق ہے. ردوا الى اللہ مولاہم الحق, ان کو لوٹایا گیا ان کے مولا کی طرف جو حق ہے. تو عجیب بات یہ ہے کہ کوئی اور لفظ بھی یہاں آ سکتا تھا مگر حق اور مولا, حق اور مولا دو لفظ ایک جگہ ہو گئے, دو لفظ ایک جگہ ہو گئے. اور پھر اس منزل کو ذرا سا لے کر اور آگے بڑھے تو پتہ چلے گا کہ ذالک بان اللہ ہو الحق, یہ اس لیے ہے کہ وہ حق ہے.
وَأَنَّمَا يَدْعُونَ مِن دُونَهِ الباطل اور اس کے سوا جس کو پکار رہے ہیں وہ باطل ہے وَهُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ اور وہ علی کبیر ہے مولا بھی ہے حق بھی ہے اور جو نام پسند کیے وہ ایسے نام تھے جس نے ختمی مرتبت کی غدیر کے خطبے میں مدد کی منزل ہے کہ جہاں مولائیت ہے وہاں حق ہے جہاں حق ہے وہاں بلندی ہی بلندی ہے اور قرآن مجید میں یہ آیت تین مقام پر ہے کہ مولا حق ہے اور اللہ حق ہے اور وہی بلندی والا ہے وہی عظمت والا ہے میں کسی بندے کا تذکرہ نہیں کر رہا ہوں گفتگو مالک کل سے ہے خالق کل سے ہے ہمارے ضمیر صاف ہیں ہمارے ذہن میں ایک ہی رخ حیات ہے اور وہ یہی ہے کہ رب العالمین سب کا مولا ہے وہی حق ہے اگر اس کا حق پہچان لیا جاتا تو دوسروں کا حق نہیں چھینا جاتا اب تاریخ آدم و عالم میں جہاں جہاں حق چھینا گیا وہ دیکھتے جائیے کہ اللہ کے حق کو پہچانا تھا کہ نہیں اگر نہیں پہچانا تھا تو ظاہر ہے کہ جو خالق کل کے حق کو نہیں پہچانتا وہ اس کے بندوں کے حق کو کیا پہچانے آپ نے دیکھا یہ ارتباط پہلے ہی توڑ دیا گیا ختم کر دیا گیا یونائٹیڈ نیشنز کے اس چارٹر میں کہ جہاں نہ پریمبل میں خدا کا نام آیا نہ پیدا کرنے والے کا ذکر آیا بلکہ یہ آیا کہ انسان آزاد پیدا ہوا ہے کل سے آپ آرٹیکلز سنیں گے 30 آرٹیکلز ہیں اور میں ایک ایک آرٹیکل کو پڑھوں گا اور یہ بتلاؤں گا کہ اسلام کا فیصلہ کیا ہے اور یہ ضرورت اس لیے ہوئی کہ اس سے پہلے لیگ آف نیشنز نے یہ کوشش کی کہ ہم حقوق انسان کی حفاظت کریں گے مگر اقبال کو یہ کہنا پڑا کہ بیچاری کئی روز سے دم توڑ رہی ہے ڈر ہے خبر بد نہ کہیں منہ سے نکل جائے ڈر ہے خبر بد نہ کہیں منہ سے نکل جائے ممکن ہے کہ یہ داشتے تیر کے افرنگ ممکن ہے کہ یہ داشتے تیر کے افرنگ ابلیس کے تعویذ سے کچھ اور سمجھ جائے آپ نے دیکھا داشتے تیر کے افرنگ کے لیے ابلیس کا تعویذ اسی لیے ہے کہ وہاں اللہ کا نام نہیں ہے ایسی منزل پر آج بھی ہم جہاں کہیں ظلم و استبداد کی شدت کو دیکھتے ہیں جہاں بھی ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہمارے ہزاروں بھائی اسیر ہیں جہاں بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ہزاروں ساتھی کسی اور جگہ مقید ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کیا یہ اعلامیہ حقوق بشر سے ناشنا ہے نہیں
وہ خود رکن بھی ہیں. مگر کیا بات ہے کہ وہ جو عمل نہیں ہوتا وہ اسی لیے عمل نہیں ہوتا کہ نہ آغاز کی خبر ہے نہ انجام کی خبر ہے نہ رب العالمین کے وجود پر ایمان ہے نہ عاقبت کے حساب کے لیے آمادہ ہے. اور اس طرح سے جہاں آغاز اور انجام بگڑتا ہے وہاں توقع یہی کی جاتی ہے کہ اسی طرح کے مظالم ہوں. بہرحال کوئی طاقت ایسی نہیں ہے کہ جو اعلامیہ حقوق بشر کو اقوام متحدہ کے ایگزیکیوٹ کروا سکے. بہت غور سے سنیے, ایگزیکیوٹ کروا سکے, جس سے عمل کروا سکے. کوئی طاقت نہیں ہے, صرف اخلاقی طور پر کہا جاتا ہے کہ ایسا ہوتا تو مناسب تھا. میں ساری دنیا میں کس کس جغرافی مقام کا نام لوں کہ کہاں کیا ہو رہا ہے. مگر ایک حیرانی کی حیرانی ہے, اور انسان انتہائی اپنے آپ کو ظلم کا شکار پا رہا ہے. تو ایسی منزل پر ایک ایسی مجبوری میں یہ دنیا گرفتار ہوئی جس کو اسلام نے 1400 برس پہلے دور کر دیا تھا. بس یہ آخری منزل, اور یہ یاد رکھ کے جائیں تاکہ سلسلہ کلام آگے بڑھے, یہ آخری منزل اور وہ یہ کہ اعلامیہ حقوق بشر کا لانے والا عالم اسلام میں وہ کسی طرح سے کھڑا ہو گیا معبود کے سامنے جیسے دوسرے بندے کھڑے ہوتے ہیں. وہ اسی طرح سے میدان میں آیا جیسے دوسرے سپاہی آتے ہیں. اس نے ایسی ہی روٹی کھائی جیسے دوسرے کھاتے ہیں. یعنی مطلب یہ کہ اس نے اپنے اختیار کل کے باوجود ویٹو استعمال نہیں کیا. یعنی محمد عربی نے اسلام میں اعلامیہ حقوق بشر دیتے ہوئے اپنا ویٹو استعمال نہیں کیا, اور کہا مجھے حق نہیں ہے. یہ وہی ہے, یہ اللہ کا فرمان ہے. تو جہاں امکان تھا کہ عامر کی منزل پر آ کر رحمت للعالمین بن کر, بشیر بن کر, نذیر بن کر, سراج منیر بن کر, اول المسلمین ہو کر, اول المومنین ہو کر فیض عالم ازلیت بن کر نسخہ کتاب احدیت ہو کر, جہاں اس کا امکان تھا کہ اپنے اختیارات کو صرف کرے, وہاں کا سب کچھ صحیح. مگر حکم معبود ہے تو ہے, میرا ویٹو نہیں ہے, میں بھی تمہارے ساتھ ہوں. تم بندگی کرو گے, میں کچھ اور زیادہ بندگی کروں گا. تم سجدے کرو گے, میں اور زیادہ سجدے کروں گا. تم غذا کھاؤ گے, میں اور زیادہ تکلیف دہ غذا پسند کروں گا. ویٹو نہیں. تو جو قومیں اپنے آپ کو متمدن کہتی ہیں, ساری نوع انسانی ایک طرف ہو جائے اور ایک مرتبہ وٹو سے اپنے استعمال کر کے اگر مجبور کو اور مجبور بنانا چاہیں, تو پھر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی صورت ہے ایگزیکیوٹ کرنے کی, تعمیل میں لانے کی کوئی صورت ہے حقوق بشر کے قانون؟ نہیں.
تو اسلام نے پہلی منزل یہ بتلائی کہ یہ اعلامیہ حقوق بشر ہے، یہ قرآن ہے. محمد لاتے ہیں قرآن کو، ویٹو نہیں ہے، ویٹو کا استعمال نہیں ہے. ویٹو کو تو آپ سب جانتے ہیں نا، ویٹو کو آپ جانتے ہیں، وہ اعتراض کہ جس اعتراض کے بعد اب آگے بڑھنے کی اقوام عالم کو گنجائش نہ ہو. تو عجیب بات یہ ہے کہ دو تین قومیں جو خدا سے بیزار یا دین سے دشمن یا اپنے آپ کو مذہب سے بیگانہ رکھتی ہیں، اور باقی 100 سے زیادہ قومیں جو اپنے آپ کو مذہبی کہلاتی ہیں، مذہبی بناتی ہیں، یہ سب ایک جگہ ہو کر پاسداری پر اترتی ہیں ان قوموں کی کہ تم نہیں مانتے خدا کو. اچھا صلح کی صورت یہ ہے کہ اس نام ہی کو ہٹا دو. تو جہاں صلح اس بات پر ہو، میری توجہ، جہاں صلح اس بات پر ہو کہ ہم اب خدا کا نام نہ لیں گے، تم اور کیا توقع کی جا سکتی کہ کام کیسے آگے بڑھے گا. اور جہاں یہ طے ہو کہ اگر یہ نام ہے تو سب کچھ ہے، اور اگر یہ نام نہیں ہے تو بدر بھی ہے، احد بھی ہے، خیبر بھی ہے، خندق بھی ہے، اور اگر اس نام کے بعد بھی باطن میں کہیں اگر افلاس ذہنی ہے تو پھر جمل بھی ہے، صدیق بھی ہے، نہروان. دیکھا آپ نے، اس نام کے ساتھ سب کچھ. یہی وجہ تھی کہ جہاں آج ہم اتنی سربلندی کے ساتھ جس مقام پر کہ جہاں فردن آپ کو دعوت نامہ نہیں دیا گیا، جہاں کوئی طاقت ایسی نہیں تھی کہ جو آپ کو کھینچے، ایک نام سے رب، ایک نام سے محبت، ایک نام سے تعلق خاطر اسے مجبور کیا. چلو کب تک ایک دن دو نہیں، 61 ہجری کے آغاز کا واقعہ یا 1393 ہجری، 1332 برس ہو گئے، 1332 برس ہو گئے، کسی طرح سے جمع ہوتے ہیں کس کی یاد میں؟ جس نے یہ بتلایا کہ اگر خدا نہیں ہے، اگر یوم حساب نہیں ہے، اگر میرے جد کا احترام نہیں ہے، اگر اسلام کے لائے ہوئے قانون سے انحراف و اختلاف ہے، تو کیا سوال ہے بیعت کا؟ اب توجہ سے سن رہے ہیں، اب اس کے معنی کیا تھے؟ بیعت کے معنی یہ تھے حق کو بیچنا. بیعت کے معنی یہ تھے حق کو بیچنا. میں نے حق کو بیچ دیا تو اس کے لیے کم از کم نبی کا نواسا تیار نہیں تھا. دنیا تیار ہوتی، نبی کا نواسا تیار نہیں. ایک عجیب جائزہ، حسین نہ خلفائے راشدین میں، حسین نہ ملوکیت کی چارٹ میں، حسین نہ عامریت کی فہرست میں،
حسین نہ نظام سرمایہ داری کے کسی کاغذ پر، حسین ایک انسان، اور یہ طے کر کے چلے کہ منواؤں گا کہ حق کیا ہے، تو خدا گواہ ہے نہ ملوکیت رہی، نہ شاہی رہی، نہ آمریت رہی، اور حسین آج تک منوا رہے ہیں، قیامت تک منوائے ہیں. عزیزو، خدا کرے کہ ہم اپنی فکر کو مسلسل رکھ سکیں، اور خدا کرے کہ یہ توفیق ہم کو عطا ہو کہ اس موضوع پر خیر حاصل تبصرہ ہو. مگر نکلنے والا جس شان کا نکل رہا تھا غافل نہیں تھا اس بات سے کہ کیا ہوگا، یعنی اس کو اس بات کا علم تھا کہ انجام کار کیا ہے. نانا کے روزے پکڑے، ذریع ہے رسالت پناہ میں انگلیاں گاڑ دی اور کہا اللہم ھذا قبر نبیک محمد و انا ابن بنت نبیک. پروردگار یہ تیرے نبی محمد کی قبر ہے، میں تیری نبی کی بیٹی کا بیٹا ہوں. الہی قد حضر من الامر ما قد علمتا. پروردگار وہ وقت آ گیا جس کا تجھ کو علم ہے، علم الہی بنظر ہے. قد حضر من الامر ما قد علمتا فاغفر لی ما ہوا لکا رضا ولی رسول کا رضا. پس مجھے پسند کر لے اس کام کے لیے جس میں تو راضی ہو، تیرا رسول راضی ہو. اور اس شان سے، اس عالم سے نانا کی ذریب کو بوسا دیا، سلام آخر کیا، بھائی کی لحد پر بھائی کو ودا کیا، ماں کی قبر پر پہنچے، والدہ ایک گرامی کو رخصت کیا، پھر روزے پر آئے، نماز شب روزے میں ادا کی. 27 رجب کا دن گزر چکا تھا، یہ 28 رجب کی رات تھی کہ رات یوں بسر ہوئی. صبح کی نماز پڑھ کے جب گھر پہنچے تو دیکھا کہ پردے ہی کے قریب زینب کھڑی ہیں. کیا بات ہے؟ تو بھائی دیکھ رہی ہوں آپ کو، آنکھیں اشک بار ہیں، چہرہ سرخ ہے، تیور بدلے ہوئے ہیں. بہن کو کیا نیند آتی، صرف یہ کہہ کے اندر گئے کہ بہن سامان سفر تیار کر. فاطمہ کا لال عزم سفر کر رہا ہے. ہماری عادت ہے کہ محرم کی پہلی تاریخ کو شاید یاد کی رخصت پر گفتگو کرتے ہیں. سواریاں تیار ہوئیں، جس قدر قوت ہے اسی حد تک گفتگو ہے. مدینے والے پریشان تھے، مدینہ ویران ہو رہا ہے، یتیموں کی قطاریں، بیوہ عورتوں کی صفیں، مساکین سب جمع ہیں، اہل مدینہ نے گھیر لیا ہے.
بیت الشرف کے سامنے ناکوں کی قطاریں ہیں کہ ایک مرتبہ آواز آئی ہٹ جاؤ ہٹ جاؤ. ایک ناکا آیا, ناکے کو بٹھایا گیا, محمل کے پردے کو اٹھایا گیا, کسی نے بازو کو تھاما, کسی نے دانو کو کم کیا, ہم شدہ زانو پر پاؤں رکھ کے کوئی بی بی سوار ہوئی, لوگوں نے پوچھا کون ہے, کہا ام لیلہ ہے. اب کون تھا جس نے سوار کروایا؟ کہا وہ علی اکبر ہے. کون نہ آیا سواری کی شان یہ تھی کہ اور زیادہ کنیزوں کے حلقے میں ایک بی بی آئی. تو کون ہے؟ تو علی کی بہو ہے, یہ ام رباب ہے. ایک اور ناکا آیا, ایک اور بی بی سوار ہوئی, کون ہے؟ یہ ام کلثوم ہے. حضرت عبد الفاضل باہر آئے, حسین ابن علی کے قریب گئے, آقا کے گوش اقدس نے کچھ کہا, حسین ابن علی بنفس نفیس کھڑے ناقے کے قریب آئے, ناقے کو بٹھلایا, حسین نے پردہ محمل کو ہٹایا, عباس نے زانو کو کم کیا, ایک بی بی آج کلیموں کے حلقے میں باہر آئی اور عباس کے زانو کو پاؤں رکھ کر بھائی کے ہاتھ کا سہارا لے کر ناقے پر سوار ہوئی اور ایک مرتبہ جب یہ بی بی بیٹھ چکی تو حسین ابن علی کی سواری آئی, عباس نے رکاب کو تھاما, حسین ابن علی پشت فرس پر آئے, گھوڑا آگے بڑھا اور جیسے ہی یہ گھوڑا آگے بڑھا عباس کی سواری آئی, عباس نے رکاب میں پاؤں رکھا, چاہتے تھے کہ پشت فرس سے بلند ہو کہ کنیز نے پکار کے کہا عباس ٹھہرو, عباس ٹھہرو, تمہاری والدہ بلا رہی ہے, عباس عباس گھوڑے سے کود پڑے, میں تو شرف کے قریب ہوں, دیکھا پردے کے قریب ام البنین کھڑی ہے, ماں کے قدموں پر سر رکھ دیا, ماں نے سر کو اٹھا کے سینے سے لگایا, کہا میرے لال تم اکیلے نہیں, میرے چار بیٹے جا رہے ہیں, میرے چار بیٹے جا رہے ہیں, عباس جاؤ مگر فاطمہ کی کمائی سے ہوشیار, عباس جاؤ مگر فاطمہ کی کمائی سے ہوشیار. مروان ابن حکم بیان کرتا ہے کہ بعض واقعہ کربلا جو مفاتیح الدینہ میں ہے, بعض واقعہ کربلا میں مدینہ کے باہر صحرا میں اپنے گھوڑے پہ بیٹھے ہوئے تفریح کے لیے بہدور جا رہا تھا, کسی بی بی کے رونے کی آواز آئی, میں نے گھوڑے کو روکا, اس آواز کی طرف گیا, دیکھا کوئی بی بی رو رہی ہے اور بہن یہ ہے, اب وہ بہن سنیے دعا کروں, بہن یہ ہے, عباس اگر تیرے ہاتھ نہ کاٹے جاتے, عباس اگر تیرے